अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यअतज़िरूना इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम कुल ला तअतज़िरू लन नुअमिन लकुम क़द नब्बअनल्लाहु मिन अख़बारिकुम वसयरल्लाहु अमलकुम वरसूलुहु सुम्मा तुरद्दूना इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादह फयुनब्बिउकुम बिमा कुन्तुम तअमलून। आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बहुत बड़े एहसान के साथ 11वां पारा हम पढ़ रहे हैं। ये सूरत तौबा पीछे से शुरू हुई और आज हमने इसकी 94 यानी कि 94 आयत पढ़ेंगे। तो ये बात पीछे से शुरू हो रही है जो हम सुनते चले आ रहे हैं। तो ये सूरत तौबा जो है, इसमें आपको पता है कि ग़ज़वा तबूक में जिन लोगों की तौबा कबूल हुई उनकी बात हो रही है। तो ये पीछे ये बात जो है वो एक सिलसिला के साथ चली आ रही थी और अब यहाँ से हम पढ़ते हैं। यअतज़िरूना इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम, तुम जब पलट कर ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जब वापस लौट कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाएंगे तो ये तरह तरह के उज़रात पेश करेंगे आपके पास आके, मगर आप साफ कह देना कि बहाने ना करो, हम तुम्हारी किसी बात का भी एतबार ना करेंगे। अल्लाह ने हमको तुम्हारे हालात बता दिए हैं। अब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे तर्ज अमल को देखेगा, फिर तुम इसकी तरफ लुटाए जाओगे। जो खुले और छुपे सब का जानने वाला है और वो तुम्हें बता देगा कि तुम क्या कुछ करते रहे हो। तुम्हारी वापसी पर ये तुम्हारे सामने कसमें खाएंगे ताकि तुम उनसे नज़र जो है वो उनको मुआफ़ कर दो, ताकि आप उनसे नज़र को हटा लो, उन पर अपनी नज़र जो है वो अनायत की नज़र डालो। तो बेशक तुम इनसे सरफ नज़र ही कर लो, नज़र अनायत की नज़र ही डाल दो, क्योंकि ये गंदगी है और इनका असली मुकाम जहन्नम है जो इनकी कमाई के बदले में इन्हें नसीब होगी। ये तुम्हारे सामने कसमें खाएंगे ताकि तुम इनसे राज़ी हो जाओ। हालांकि अगर तुम इनसे राज़ी हो भी गए तो अल्लाह हरगिज़ ऐसे फासिक लोगों से राज़ी न होगा। तो इसलिए नज़र फेर लेने से या ना फेर लेने से क्या फ़र्क पड़ता है। असल में तो ये है कि इनके दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होनी चाहिए थी कि जब वादा किया है तो फिर अब मुआहिदा निभाते हुए, मुआहिदे का तकाजा ये है कि यूँ ही अल्लाह का नबी आवाज़ दे तो फ़ौरन लब्बैक कहते हुए हाजिर हो जाना चाहिए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वा तबूक से फ़तह हासिल करके वापस आ रहे हैं तो अब 80 लोग थे जो पीछे रहे और वो आपके पास अब तरह तरह के उज़र लेके आ रहे हैं। तो उनकी बातें हो रही हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि ये आपसे कसमें उठा के कहेंगे, लेकिन आप उनसे मुंह फेर लेना, नज़र फेर लेना, क्योंकि ये बहुत ही गंदे हैं और इनका ठिकाना भी जहन्नुम है। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। यहलिफून लकुम लितरज़ऊ अन्हुम फ़इन तरज़ऊ अन्हुम फ़इन्नल्लाह ला यरज़ा अनिल कौमिल फ़ासिकीन। आप इनसे राज़ी हो भी जाएं, नज़र फेर भी लें, तो नज़रअंदाज कर भी दें इनको, तो अल्लाह इनसे राज़ी नहीं है। जब अल्लाह राज़ी नहीं है तो आप भी राज़ी इनसे नहीं हो सकते, क्योंकि ये फास्कों की कौम है, गलतियां करती हैं अपनी ज़िद और हट धर्मी की बिना पे। तो ऐसे लोगों को जो है वो इनसे नज़रअंदाज करें, इनका रब इनसे खुद जो है वो संभाल लेगा इनको। अला अराबु अशद्दु कुफ्रन व निफाकन व अजदारु अल्ला यअलमु हुदूदा। ये बदवी, ये देहाती लोग कुफ्र व निफाक में ज़्यादा सख्त हैं और इनके मामले में इस अमर के इम्कानात ज़्यादा हैं कि
اس دنیا کے یعنی اس دین کے حدود سے ناواقف رہیں جو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے، کہ یہ علم سیکھ ہی نہ سکے، کہ یہ ان کی یہ اسی لائق ہیں کہ یہ علم نہ سیکھیں، کیونکہ یہ جاہل ہیں اور علم کی طرف قدم بڑھاتے ہی نہیں ہیں۔ تو جب یہ اللہ کے قوانین کے بارے میں، حدود کے بارے میں، اس کے دین کے جو قانون ہیں ان سے یہ واقفیت حاصل نہیں کریں گے تو تب تک یہ لوگ یعنی فرما برداری کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ اس لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ اپنی ضد اور کفر و نفاق میں اس قدر اکڑے ہوئے ہیں، اس قدر اڑے ہوئے ہیں کہ بس ان کا نہ علم کی طرف ان کی توجہ ہے، اور جب علم نہیں سیکھیں گے تو ان کے دل نرم کیسے ہوں گے؟ تو جو اللہ نے ان پر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر علم نازل کیا ہے اس کو سیکھنا چاہیے تاکہ دل نرم ہو جائے اور اسی کے مطابق ہم نظام زندگی جو ہے وہ اپنی استوار کر سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے اچھی طرح جانتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کیا ہے۔ اللہ سب کچھ جانتا اور ایک حکیم دانا ہے۔ ان جاہلوں، ان دیہاتی لوگوں، بدوؤں میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو راہ خدا میں کچھ خرچ کرتے ہیں تو اسے اپنے اوپر زبردستی کی چٹی سمجھتے ہیں، کیسے کہ جیسے ہمیں کوئی جرمانہ پڑ گیا ہے، یعنی زکوٰۃ دینی پڑے تو کہتے ہیں کہ اسی طرح ہم دیتے رہیں گے تو ہمارا مال پیچھے کون سا رہ جائے گا، یہ ہمیں ہر سال چٹی ہے، تو یہ چٹی سمجھتے ہیں اور تمہارے حق میں زمانہ کی گردشوں کا انتظار کر رہے ہیں کہ تم کسی چکر میں پھنسو تو وہ اپنی گردن سے اس نظام کی اطاعت کا کلادہ جو ہے وہ اتار پھینکے۔ یعنی دشواری یا گردش کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا سے چلے جائیں یا ان پر ایسی کوئی مصیبت آئے کہ یہ اپنی مصیبت میں پھنسے رہیں تو ہماری طرف ان کی توجہ ہی نہ ہو، تو لہذا نہ ہمیں ان کا جو لایا ہوا علم ہے ہم ان کو سمجھنا پڑے یا اس کے مطابق جو ہے اپنی زندگی جو ہے اس کا نظام اس کے مطابق ہمیں ڈھالنا پڑے، جس میں بس یہ جیسی زندگی کے اندر یہ گزار رہے ہیں بس چاہتے ہیں کہ ہم اسی میں رہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ سمیع علیم، اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے، ان کی ساری حرکتوں کو، ساری باتوں کو سنتا بھی ہے اور ان کے بارے میں اس کے پاس حل بھی ہے۔ وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، حالانکہ یہ بدو لوگ یہ اس چکر میں ہے کہ ان پر کوئی تکلیف مسلط ہو جائے، کہاں سے وہ تکلیف آئے؟ انہی یعنی کہ بدوؤں کی طرف سے، تو یہ نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ اسی تکلیف کو تمہارے اوپر مسلط کر دے گا، کیونکہ تمہاری جو باتیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ سن رہا ہے اور تمہاری باتیں ہیں ہی اس قابل کہ تم اس کی سزا میں تمہارے اوپر کوئی عذاب نازل ہونا ہی چاہیے۔ اللہ سب کچھ جانتا اور سنتا ہے، اور انہی بدوؤں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ اور روز آخر پر ایمان رکھتے ہیں اور جو کچھ خرچ کرتے ہیں اسے اللہ کے ہاں تقرب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے رحمت کی دعائیں لینے کا ذریعہ بناتے ہیں۔ ہاں وہ ضرور ان کے لیے تقرب کا ذریعہ ہے اور اللہ ضرور ان کو اپنی رحمت میں داخل کرے گا، یقیناً اللہ درگزر کرنے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ یعنی یہ سارے ایک جیسے نہیں ہیں، ان بدوؤں میں سے، ان دیہاتیوں میں سے کچھ لوگ اچھے بھی ہیں جو اپنے مال، اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے، یعنی جو ان کا مال ہے ان کے ذمہ ہے اس میں سے وہ اللہ کے راستے پر خرچ کر کے وہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھتے ہیں کہ ہم مال حاصل کریں تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور اللہ کے ہم قریب ہو جائیں، اللہ کی نعمتیں ہمیں اور میسر ہو جائیں۔ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، سبحان اللہ۔ اور وہ مہاجر اور انصار جنہوں نے سب سے پہلے دعوت ایمان پر لبیک کہنے میں سبقت کی، آگے نکل گئے، نیز وہ جو بعد میں راست بازی کے ساتھ ان کے پیچھے آئے، اللہ ان سے راضی ہوا اور اللہ سے راضی ہوئے اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ مہیا کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، یہی عظیم الشان کامیابی ہے۔
یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ مہاجرین اور انصار میں سے، یہ ان بستیوں میں سے بھی ہیں، ان دیہاتوں میں سے بھی ہیں جو اتنا بڑا رتبہ پا گئے ہیں کہ جن کے لیے اللہ رب العزت نے وہ اسلام کا معاملہ آیا تو انہوں نے سب سے پہلے اسلام کو قبول فرمایا، ہجرت کا معاملہ آیا تو سب سے پہلے ہجرت کے لیے تیار ہو گئے، اور انہی مہاجرین اور نصارہ کی وجہ سے مدینہ منورہ کو اسلامی ریاست بنانے میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ انہی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ان سب نے تعاون کیا اور مدینہ منورہ جو ہے وہ اسلامی ریاست بن گئی۔ تو اللہ ان سے راضی ہو گئے، اللہ نے ان کو یہ سند ان کے لیے جاری کر دی، یہ سرٹیفکیٹ، یہ ڈگری ان کے لیے جو ہے وہ جاری کر دی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ آج بھی قیامت تک ان کے صحابہ کے جو نام لیں گے وہ ان پر رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کی شاباش اور یہ برکت اور یہ رحمت اور یہ اللہ کی جو طرف سے بہت بڑا اعزاز ہے، اسی کو دہراتے رہیں گے۔ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي، اللہ نے پھر ان پر اپنے انعامات بھی جنتوں کی صورت میں دیے ہیں، اور وہ ایسی جنتیں ہیں جس کے اندر وہ ہمیشہ رہیں گے، ان جنتوں پر کبھی بھی خزاں نہیں آئے گی۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے، اللہ ہم سب کو نصیب کرے۔ وَمِمَّنْ حَوْلَكُم مِّنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ، تمہارے گرد و پیش میں جو بدوی رہتے ہیں، بدو جو دیہات کے لوگ رہتے ہیں، ان میں بہت سے منافق ہیں، اور اسی طرح خود مدینہ کے باشندوں میں بھی منافق خود موجود ہیں جو نفاق میں بڑے ہی تیز ہیں۔ تم انہیں نہیں جانتے، ہم ان کو جانتے ہیں، قریب ہے وہ وقت جب ہم ان کے دوہری سزا دیں گے، وہ وقت جب ان پر آ جائے گا تو ہم ان کو دوہری سزا دیں گے، پھر وہ زیادہ بڑی سزا کے لیے واپس لائے جائیں گے قیامت کے دن۔ یعنی ہم ان کی منافقت کے بارے میں بھی ہم جانتے ہیں کس قدر اپنی منافقت میں مرادو علی النفاق، نفاق میں اڑے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو تو اتنا ان کے بارے میں نہیں پتہ، لیکن مجھے پتہ ہے، دنیا میں بھی یہ ان کی سزا ہے کہ وہ اسی منافقت میں آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور یہاں تک کہ عذاب عظیم تک یہ پہنچ جائیں گے۔ اللہم اجرنا من النار۔ وآخرون اعترفوا بذنوبہم خلطوا عملا وصالحا وآخر سیئا، کچھ اور لوگ ہیں جنہوں نے اپنے قصوروں کا اعتراف کر لیا ہے، غلطیوں کو پہچان لیا ہے، سمجھ لیا ہے، ان کا عمل جو ہے وہ مخلوط ہے، کچھ اچھے کچھ نافرمانیاں بھی ہو جاتی ہیں، کچھ نیک ہے اور کچھ بد۔ بعید نہیں کہ اللہ ان پر پھر مہربان ہو جائے، کیونکہ وہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے اموال میں سے صدقہ لے کر انہیں پاک کر دیں اور نیکی کی طرف انہیں بڑھائیں۔ یعنی اگر یہ تیرے پاس شرمندگی سے آ کر اپنا مال پھر پیش کرتے ہیں تو آپ لیں، تاکہ یہ پاکیزہ، ان کے مال بھی پاکیزہ ہو جائیں اور ان کی زندگیاں بھی پاکیزہ ہو جائیں، اور ان کے حق میں دعائے رحمت کریں۔ ان صلاتک سکن لہم، کیونکہ تمہاری دعا ان کے لیے سکون کا سبب ہے، اور اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے۔ علم یعلموا ان اللہ هو یقبل التوبہ عن عبادہ، تو اللہ فرما رہے ہیں اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے، کیا ان لوگوں کو معلوم نہیں کہ اللہ ہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کی خیرات کو قبولیت عطا فرماتا ہے، اور یہ کہ اللہ بہت معاف کرنے والا اور رحیم ہے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ تم عمل کرو، اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین سب دیکھیں گے کہ تمہارا طرز عمل اب کیا رہتا ہے، پھر تم اس کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ جو کھلے اور چھپے سب کو جانتا ہے، اور وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو۔ تو لہٰذا اللہ سے کوئی بات چھپ نہیں سکتی، اسی لیے کچھ لوگوں نے سچ سچ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہہ دیا تھا کہ ہماری کوئی مجبوری نہیں تھی، صرف سستیاں تھیں۔ تو سستی تو اتنی کہ منافقت تک لے جاتی ہے، اس لیے ایمان کی حالت میں کلمہ پڑھنے والے انسان کے اندر سستی نہیں ہونی چاہیے اللہ رب العزت کے حکموں کی فرما برداری میں۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وآخرون مرجون لامر اللہ اما یعذبہم و اما یتوب علیہم واللہ علیم حکیم۔ کچھ دوسرے لوگ بھی ہیں جن کا معاملہ ابھی خدا کے حکم پر ٹھہرا ہوا ہے، چاہے انہیں سزا دے اور چاہے ان پر از سر نو مہربانی کر دے۔ اللہ سب کچھ جانتا ہے اور حکیم و دانا ہے۔
یہ وہ 3 لوگ ہیں جو 80 لوگ تھے، سب نے آ کے عذر پیش کیے، سب کو نظر انداز کر دیا، درگزر فرمایا، کیونکہ اللہ کا حکم یہ تھا۔ لیکن یہ 3 لوگ ہیں کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کا معاملہ جو ہے ابھی خدا کے حکم پر ٹھہرا ہوا ہے، مرجونا لیامر اللہ۔ تو اب اللہ دیکھتے ہیں کہ ان کو کس حال میں رخصت فرماتے ہیں، کیا ان کی سستیوں کو اگنور فرما کے ان کے حال پہ رحم کرتے ہیں اور مزید ان کو ایمان میں پختہ کرتے ہیں، یا ان کو بالکل ہی جہالت کی طرف لٹا دیتے ہیں، گمراہی کی طرف۔ والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا۔ تو لہٰذا یہ وہ 3 آدمی تھے، 80 لوگوں کو اللہ نے اگنور کر دیا، نظر انداز فرما دیا۔ اللہ نے فرمایا نبی یہ تیرے پاس آ کے قسمیں کھا کھا کے بہانے کریں گے، کہنا ٹھیک ہے جاؤ۔ تو لیکن یہ 3 جو ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کو آپ نے ان کو چھوڑ دینا ہے، ان کے معاملہ جو ہے وہ میرے سپرد کر دیں۔ تو یہ آگے بھی بات آئے گی، ابھی درمیان میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں انہی منافقوں کے بارے میں کہ جن کو 80 تھے لیکن 3 کو ہم نے، یہ مخلص صحابی تھے، ان کے بارے میں معاملہ جو ہے وہ لیٹ کر دیا، لیکن دیگر جو تھے ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر بھی آپ نے احتیاط کرنی ہے، یہ بہت بگڑے ہوئے منافق ہیں، اوپر سے کچھ ہوتے ہیں اور اندر سے کچھ۔ والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا۔ وہ لوگ تو جنہوں نے ایک مسجد بنائی اس غرض کے لیے کہ دعوت حق کو نقصان پہنچائیں اور خدا کی بندگی کرنے کی بجائے کفر کریں اور اہل ایمان میں پھوٹ ڈالیں، اور اس بظاہر عبادت گاہ کو اس شخص کے لیے مکین گاہ بنائیں جو اس سے پہلے خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف برسر پیکار ہو چکا ہے۔ یہ کون شخص ہے؟ یہ وہ شخص ہے جس نے یہ مسجد بنوائی۔ ابو عامر راہب تھا، یہ ایک بہت بڑا عالم تھا۔ یہ قبیلہ خزرج جو تھا وہ اس کی قیادت اور اس کو بہت زیادہ مانتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کو ہم اپنا سردار بنائیں گے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے آئے تو پھر یہ ساری ان کی شانیں جو تھیں اور پگڑیاں تھیں وہ دھری کی دھری رہ گئیں۔ ادھر عبداللہ بن ابی منافق اور ادھر یہ جو ابو عامر راہب، یہ بھی ایک یعنی وہ مدینہ کے سارے باقی لوگ جو تھے ان قبیلوں کا تھا اور یہ بنو خزرج کا۔ تو بنو خزرج والے بھی اس کو اپنا سردار ماننے والے تھے، لیکن بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اس کو سردار نہیں بنایا۔ تو آج اس کے اندر کس قدر حسد اور غصہ ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کے لیے جانے لگے تو یہ جو ہے اس نے منافقوں کے یعنی مشرکین مکہ سے جو ہے وہ بات چیت کرنی شروع کر دی اور خود بھی ادھر چلا گیا۔ کہتا ہے کہ ان پر حملہ کریں، میں بھی آپ کا ساتھ دوں گا، تو ان کو تباہ و برباد کر دیں، یہ ملیا میٹ کر دیں۔ انہوں نے ہر طرف جو ہے وہ فساد مچایا ہوا ہے۔ تو اسی طرح وہ مکہ والوں کے ساتھ مل کے اس نے سازش کی اور پھر ادھر جو مدینے میں دیکھا کہ جو میرے ساتھی ہیں میری بات کو سمجھ سکتے ہیں، تو ان کے ساتھ مل کے ان کو کہا کہ تم ایسا کرو، میں باہر سے ساری کوشش کرتا ہوں، تو جتنی مخالف پارٹیاں ہیں، قومیں ہیں، ان پارٹیوں کو اکٹھا کر کے تو ان سارے قبیلوں کو تو ان پر حملہ آور ہوں گا، اور آپ ایسا کریں کہ وہاں ایک مسجد بنائیں۔ تو مسجد جو ہے وہ نام مسجد ہوگا لیکن وہ میرے ٹھہرنے کی جگہ ہوگی، جب میں آؤں گا تو اس میں ٹھہروں گا اور وہاں پہ بیٹھ کے مشورہ کر لیا کریں گے ان کے بارے میں۔ تو مقصد تو ان کا یہ تھا، نظر سمجھ آ رہی ہے نا کہ مسجد بنائی جاتی ہے اللہ کی عبادت کے لیے۔ وہ مسجد قباء پہلے بن چکی تھی، مسجد نبوی بھی بن چکی تھی، تو اب اس مسجد کی کیا ضرورت تھی؟ اور یہ قباء کے تقریباً مسجد قباء کے قریب بھی مسجد بنائی گئی، تو اس کا کوئی تک بھی نہیں بنتا تھا بظاہر۔ تو لہٰذا یہ سب کے دل میں کھٹکی کہ یہ مسجد کیوں بنا رہے ہیں۔ تو اس جب بن گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی غزوہ کے لیے نکلنے لگے ہیں، لیکن یہ آ کے پیغام دیتا ہے کہ آپ ایسا کریں کہ ایک دفعہ اس مسجد کا افتتاح کر جائے۔ جو ابو عامر کا قبیلہ، جو اس کے ساتھی پیچھے تھے، تو انہوں نے آ کے آپ کو یعنی آپ کے ساتھ ضد کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے، لیکن آپ کو
اللہ کی طرف سے حکم ملا کہ آپ نے ابھی مسجد کی طرف نہیں جانا، ابھی آپ جس کام کے لیے جا رہے ہیں وہ کریں اور اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے غزوہ سے، تو ابھی مدینہ منورہ کے قریب ہی تھے، تو آپ پر یہ آیات نازل ہوئیں، لا تقم فیہ ابدا لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ نے اس مسجد میں نہیں جانا، اور یہ سارا راز کھل گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد میں گئے، لیکن اس لیے نہیں گئے کہ وہاں پہ نماز پڑھائیں اور اس کا افتتاح کریں، نہیں، بلکہ اس لیے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد کو گروا دیا، جلا دیا، کیونکہ وہ کسی اچھی مقصد کے لیے، وہ منافقانہ یعنی کہ سازشوں کے تحت وہ بنائی گئی تھی کہ وہاں پہ بیٹھ کے منافق جو ہے وہ سازشیں کریں۔ تو اسی طرح باہر کے لوگوں کو بھی آواز دیں جو اسلام کے دشمن ہیں، اسلام کے اور حق کے دشمن ہیں، تو ان کو ان کے ساتھ مل کے تو ہم اندر سے حملہ کریں گے، تو اس طرح سے یہ مسلمان جو ہے یہ ملیا میٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ بات اللہ تعالیٰ نے فرما دی کہ اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مسجد جو بنائی گئی تقویٰ کے لیے، اس میں تو آپ ضرور ٹھہریں، لیکن اس مسجد میں آپ نے نہیں جانا، یہ تو مسلمانوں کے نقصان کے لیے بنائی گئی ہے۔ تو جو تقویٰ کی بیس پہ بنائی گئی ہو تو اس کا مقصد یہ اللہ کی عبادت ہو، اس میں کہ صرف اللہ کی عبادت کی جائے گی اور اللہ کے بندوں کو اللہ کے قریب کیا جائے گا، تو وہ زیادہ بہتر ہے کہ آپ اس میں عبادت کے لیے کھڑے ہوں۔ لیکن اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاک رہنا پسند کرتے ہیں اور اللہ کو پاکیزگی اختیار کرنے والے ہی پسند ہیں، یعنی وہ دوسری مسجدیں جو آپ نے بنائی ہیں تقویٰ کی بیس پہ، تو ان میں تو سارے لوگ پاک ہونے کے لیے جاتے ہیں، اور پاک ہی ان کا مقصد ہی یہ ہے کہ اس میں آ کے ہم زیادہ پاکیزگی اختیار کریں، لیکن اس مسجد، یہ مسجد ضرار، اس میں آپ نے نہیں جانا۔ واللہ یحب المتطہرین، اللہ پاکیزہ لوگوں کو پسند کرتا ہے کیونکہ وہ خود بھی پاک ہے۔ افمن اسس بنیانہ علی تقوی من اللہ ورضوان خیر، پھر تمہارا کیا خیال ہے کہ بہتر انسان وہ ہے جس نے اپنی عمارت کی بنیاد خدا کے خوف اور اس کی رضا کی طلب پر رکھی ہو، یا وہ جس نے اپنی عمارت ایک وادی کی کھوکھلی بیس بات پر، یعنی کہ کھوکھلی چیزوں پر رکھی ہو، اور اسے لے کر سیدھی جہنم کی آگ میں وہ جا گرے۔ آپ بتائیں کہ وہ جو مضبوط بیس پہ، یعنی جس کی عمارتی بیس جو ہے وہ مضبوط بنائی جائے، وہ بہتر ہے، یا جس کی کھوکھلی بیس ہو، بنیاد ہی اس کی کھوکھلی ہو، تو وہ تو ایسے ہی ہے کہ وہ سیدھی بالکل جہنم کے کنارے پر ہے، اور تھوڑا سا جھونکا آیا تو اس میں گر پڑے گی۔ جھونکا بھی کون سا؟ ان کی بری اداؤں کا، بری یعنی کہ منافقانہ رول کا۔ ایسے ظالم لوگوں کو اللہ کبھی سیدھی راہ نہیں دکھاتا۔ یہ عمارت جو انہوں نے بنائی ہے ہمیشہ ان کے دلوں میں بے یقینی کی جڑ بنی رہے گی، جس کے نکلنے کی اب کوئی صورت نہیں۔ ہاں، اس کے علاوہ ان کے دل ہی پارا پارا ہو جائیں گے، البتہ اللہ نہایت ہی باخبر اور حکیم دانا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے مومنوں سے اس کے نفس اور ان کے مال جنت کے بدلے میں خرید لیے ہیں۔ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسہم، وہ اللہ کی راہ میں لڑتے اور مارتے اور مرتے ہیں، ان سے جنت کا وعدہ اللہ کے ذمے ایک پختہ وعدہ ہے، تورات اور انجیل اور قرآن میں، اور کون ہے جو اللہ سے بڑھ کر اپنے عہد کا پورا کرنے والا ہو؟ پس خوشیاں مناؤ اپنے اس سودے پر کہ تم نے اللہ سے اچھا سودا کیا ہے، کہ اللہ کو اپنی جان پیش کر دی اور اللہ نے تمہارے اس کے بدلے میں تمہیں جنت دے دی۔ سبحان اللہ، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اللہ کی طرف بار بار پلٹنے والے، اس کی بندگی بجا لانے والے، اس کی تعریف کے گن گانے والے، اسی کی خاطر زمین میں گردش کرنے والے، اس کے آگے رکوع اور سجدہ کرنے والے، نیکی کا حکم دینے والے، بدی سے روکنے والے اور اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے اس شان کے ہی ہوتے ہیں کہ وہ مومن جو اللہ سے اس بیع کا یہ معاملہ طے کرتے ہیں اور پھر اس کے بدلے میں اللہ کی طرف سے بہت بڑی خوشخبریاں حاصل کرتے ہیں۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مومنوں کو بھی خوشخبری دے دیں۔ ما کان لنبی والذین آمنوا، خوشخبری کس چیز کی دینی ہے؟ کامیابی کی، دنیا اور آخرت کی کامیابی کی۔ جن کے اندر یہ سارے اوصاف ہوں گے وہ دنیا آخرت میں
कामयाब व कामरान हैं। माँ कान अली नबी वल्लज़ीना आमनू, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको और उन लोगों को जो ईमान लाए हैं ज़ेबा नहीं है कि मुशरिकों के लिए मगफरत की दुआ करें, चाहे वो इनके रिश्तेदार ही क्यों न हों, जबकि इन पर ये बात खुल चुकी है कि वो जहन्नम के मुस्तहिक हैं। ये जो मुशरिक हैं उनके लिए अल्लाह फरमाते हैं कि रिश्तेदार भी हो चाहे तब भी उसके लिए दुआ नहीं करनी। तो मुशरिक यानी गोया शिरक बहुत ही बुरा फेल है और बहुत ही बड़ी गंदगी है। इसके बारे में हमें खूब समझ लेना चाहिए कि कहीं हमारे किसी अमल में भी शिरक ना हो, अल्लाह की ज़ात में भी और अल्लाह की सिफ़ात में भी, क्योंकि उसके बदले में उसका ठिकाना जहन्नम होगा। यहाँ तक कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो रिश्तेदारों के लिए भी, यानी कोई रिश्तेदार भी है तो वो मुशरिक के लिए दुआ ना करे। देखिए आगे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल दे के अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप के लिए जो दुआएं मग़फ़िरत की थी वो तो इस वादे की वजह से थी जो उसने अपने बाप से कहा था, मगर जब इस पर ये बात खुल गई कि इसका बाप खुदा का दुश्मन है तो वो इससे बेजार हो गया। हक़ ये है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़ा ही रफ़ीकुल क़ल्ब, खुदा तरस और बुर्दबार आदमी था, तो तब उन्होंने वादा किया था। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि क़यामत के दिन भी इस इबादत के मुताबिक वो अपने बाप के सामने खड़े हो के कहेंगे कि अल्लाह, मैंने तेरे से वादा किया था कि मैं अपने बाप के बारे में दुआ करूँगा, तो तू मेरी दुआ को कबूल करेगा। लेकिन अल्लाह फरमाएंगे पीछे देख, तो पीछे देखे गए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो एक बिज्जू की शक्ल में इंसान खड़ा होगा, और मज़ीद उसकी क्या बताएं, तो ये अल्लाह का गज़ब था। तो अल्लाह ताला उसको फिर यानी बिज्जू की शक्ल वाले को ऐसे घसीट के जहन्नम की तरफ लेके जा रहे हैं। तो ये अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिखाया कि इसकी सज़ा का ये मेरा फ़ैसला है, ये इसकी सज़ा है, इसके बारे में आप कोई बात ना करें। तो गया ये हमारे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नरम दिली थी, इसलिए उन्होंने अपने बाप से वादा कर लिया था। आज वादे के मुताबिक क़यामत के दिन दुआ भी करने के लिए आ गए, लेकिन मेरा जवाब उनके साथ ये था। तो लिहाजा शिरक से हमें बचना चाहिए। अल्लाह फरमाते हैं वमा कान अल्लाहु लियुज़िल्ला कौमन बअदा इज़ हदाहुम, अल्लाह का ये तरीका नहीं है कि लोगों को हिदायत देने के बाद फिर वो गुमराही में मुब्तला कर दे, जब तक कि इन्हें साफ साफ बता ना दे कि इन्हें किन चीज़ों से बचना चाहिए। दर हकीकत अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखता है, और यही वाक़या है कि अल्लाह ही के कब्ज़े में ज़मीन और आसमानों की सल्तनत है, उसी के इख्तियार में ज़िंदगी और मौत है, और तुम्हारा कोई हामी और मददगार ऐसा नहीं है जो तुम्हें इससे बचा सके। तो इसलिए अल्लाह फरमाते हैं जब हिदायत की तरफ एक कदम बढ़ाते हो तो मैं उनको हिदायत ज़रूर देता हूँ, लेकिन जो कोई हिदायत की तरफ आए नहीं तो उनको हिदायत कैसे मिल सकती है। लक़द ताबल्लाहु अलन नबी वल मुहाजिरीन वल अंसार, अल्लाह ने मुआफ़ कर दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उन मुहाजिरीन और अंसार को जिन्होंने बड़ी तंगी के वक़्त में नबी का साथ दिया, अगरचे इनमें से कुछ लोगों के दिल जो थे वो कजी की तरफ माइल हो चले थे, मगर जब उन्होंने इस कजी का इत्बा ना किया, यानी कि गुमराही की बातें उनके अंदर आ गई थी, लेकिन उन्होंने उस गुमराही के रास्ते पर वो नहीं चले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्बा किया, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, और मदीना मुनव्वरा को एक इस्लामी रियासत बनाने में जितना ताउन हो सकता था उन्होंने किया, तो अल्लाह ने उन्हें मुआफ़ कर दिया। बेशक उनका मामला इन लोगों के साथ शफ़क़त व मेहरबानी का है, और उन तीनों को भी इसने मुआफ़ किया जिनके मामले को मुलतवी कर दिया गया था, जब ज़मीन अपनी सारी वुसअत के बावजूद इन पर तंग हो गई और इनकी अपनी जानें भी इन पर बोझ बन गई, और उन्होंने जान लिया कि अल्लाह से बचने के लिए कोई जाए पनाह खुद अल्लाह ही के दामने रहमत के सिवा नहीं है। तो अल्लाह अपनी मेहरबानी से इनकी तरफ पलटा ताकि वो इसकी तरफ आए, यकीनन वो बड़ा ही मुआफ़ करने वाला रहीम है। ये तीन आदमी थे, सहाबा इकराम में से थे, सहाबी थे, बड़े पहुँचे हुए सहाबी, और ऐसे ही मोमिन बंदों के बारे में अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे मोमिन जब थोड़ी सी गलती करते हैं तो मैं उनको वापस बुला लेता हूँ और फिर उनको ईमान की भट्टी में डाल के कुंदन बनाता हूँ, ताकि वो आने वाले लोगों के लिए क़यामत तक के लिए एक मिसाल बनकर रह जाएं। ऐसे ही इनके साथ हुआ कि 80 में से ये 3 लोग थे, बाकी जो 77 थे उनको
इग्नोर कर दिया गया, लेकिन इनके बारे में फरमाया कि अल्लाह के सुपुर्द है तुम्हारा मामला, अल्लाह बेहतर जानते हैं क्या करेंगे। ये थे मुरारा बिन रबी, दूसरे थे काब बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु, और तीसरे थे हज़रत बिलाल बिन उमैया रजी अल्लाह अन्हु। ये तीनों थे। इनके ये बताते हैं खुद कि जब गज़वा का हुक्म आया तो उस वक़्त हम जो थे वो हमें कोई उज़र नहीं था मेरे पास, तो सिर्फ़ और सिर्फ सुस्ती। तो मैं ये कहता था कि अभी जैसे उन्होंने लाहौर जाना है तो जाने वाला कि ये कहे जो पीछे रह गया है कि अभी इन्होंने मानो चक नहीं पहुंचना तो मैंने सुबह इनके साथ मिल जाना है। फिर दूसरा दिन आए तो मैं इन्होंने गुजरात नहीं पहुंचना तो मैं उनके साथ मिल जाऊंगा। कुछ इसी तरह की इनकी पोजीशन थी, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग से फ़तह हासिल करके वापस भी आ गए। तो फिर अल्लाह ने फरमाया कि ये लोग सारे तेरे पास आएंगे, सबको इग्नोर कर देना, लेकिन इन तीन के बारे में मामला जो है वो अल्लाह ताला ने फरमाया कि 50 दिन के लिए, यानी लामहदूद दिनों के लिए कहा कि मुलतवी है कि मैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फरमाया कि जाओ तुम्हारा मामला खुदा के सुपुर्द है, मैं कुछ नहीं कर सकता। तो ये बहुत रोए, बहुत रोए, किस कदर कि अपने आप को इन्होंने सज़ाएं भी दी। अबू लुबाबा ने अपने आप को जो है वो सतून के साथ बांध लिया और कहा कि मैं रोटी नहीं खाऊंगा, उस वक़्त तक खाना नहीं खाऊंगा जब तक मेरे हबीब, अल्लाह के हबीब, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे से राज़ी ना हो जाए, जब तक मुझे मुआफ़ी ना मिल जाए। तो ये तीन भी थे। इसी तरह कहते हैं कि हमारे बारे में भी ऐलान हो गया कि इनसे किसी ने कलाम नहीं करनी, कोई यानी पूरे शहर में से कोई इनसे बात ना करे। 40 दिन तक इसी तरह रहा। जब 40 दिन गुजर गए तो फिर ऐलान हुआ कि इनसे कहो कि अपनी बीवियों से भी अलग रहें। तो फिर हम बहुत परेशान हो गए। हज़रत काब बिन मालिक कहते हैं कि मैंने अपनी बीवी से कहा कि तुम मेके चली जाओ, और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा क्या मैं तलाक दे दूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, तलाक नहीं देनी, जाओ उनसे कहो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद यानी यानी कि फेस टू फेस बात भी नहीं करते थे, उनकी तरफ देखते भी नहीं थे। काब बिन मालिक कहते हैं कि मेरी मोहब्बत का ये हाल था कि मैं ज़रूर मस्जिद नबवी में जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता रहता। जब मैं इधर नज़र करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मुझे महसूस होता कि आप मेरी तरफ देख रहे हैं। ये था मोहब्बत का हाल। तो परेशान भी थे, लेकिन दूसरे दो जो हैं वो इस कदर उन्होंने अपने आप को महदूद कर लिया, और मैं बाज़ार भी चला जाता, यहाँ तक कि लोग जो हैं वो मेरी तरफ देखते भी नहीं थे। और अबू कुतादा को मैंने कहा एक दिन कि अबू कुतादा, तुझे पता नहीं है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से कितनी मोहब्बत करता हूँ, क्या तुझे मेरी मोहब्बत में शक है? वो कुछ ना बोले। फिर दूसरी दफ़ा, फिर तीसरी दफ़ा जोड़ के कहा, लेकिन वो नहीं बोले, क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म था कि इनसे बाइकाट कर ले, और इनको 40 दिन के लिए तो बिल्कुल इनसे ये कहा कि कोई बोले भी नहीं। और फिर 10 दिनों में ये भी ऐलान कर दिया कि अब कोई इनको घर में जो है ये अपनी बीवियों से भी अलग हो जाए। तो एक मुरारा बिन हज़रत बिलाल बिन उमैया है, उनकी बीवी आके रो रो के कहती हैं कि अगर आप या रसूलल्लाह आपकी इजाज़त हो तो मैं रह जाऊं, क्योंकि बिलाल बिन उमैया जो है वो बहुत बूढ़े हो गए हैं, तो वो अपना काम खुद नहीं कर सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी, ठीक है, लेकिन उससे यानी कि वो आपसे दूर रहे। ये तीन थे जिनका मामला। और फिर 50वें दिन इनकी तौबा के लिए ऐलान हो गया, और सुबह फजर से पहले ऐलान हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऑर्डर मिल गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया। तो काब बिन मालिक कहते हैं मैं छत पर नमाज पढ़ रहा था और इस तरह परेशान बैठा मुसल्ले पर रो रहा था कि ऐलान की आवाज़ आई। तो मैं दौड़ लगा दी, मैंने सीधा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मैंने दौड़ा, और जिधर जाता था सारे लोग मुझे मुबारकें दे रहे थे, गले मिल के और मुबारकें देते जा रहे थे, वो लोग जो मेरी तरफ देखते भी नहीं थे। 50 दिन इस तरह से यानी हमारे से उन्होंने बाइकाट किया, और अब हमारी तौबा जो है वो अल्लाह की तरफ से कबूल हुई। तो ये वो मोमिन थे, ये मुनाफिक तो नहीं थे ना, ये मोमिन थे। अल्लाह ने इनको मज़ीद अपने ईमान के अंदर पुख्ता करना था। तो ये 50 दिनों की इस ट्रेनिंग के बाद, इस यानी कि सख्ती के बाद ये इम्तहान था। इस इम्तहान में जब ये पूरे उतरे तो अल्लाह ने इनको मुआफ़ कर दिया, और अल्लाह ने इनको
जन्नतों की खुशखबरियाँ दी। सुभान अल्लाह। फरमाया ये वो लोग हैं जिनके ऊपर हमारी नाराज़गी की वजह से ज़मीन तंग हो गई थी, परेशान हो गए थे, लेकिन हमने इनकी तौबा को कबूल फरमा दिया। सुम्मा तौबा अलैहिम लियतूबू इन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम। इनकी तौबा कबूल हो गई और अल्लाह ने इनको मुआफ़ फरमा दिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन। ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों का साथ दो। मदीने के बाशिंदों और गिरदनवाह के जो बुद्धू हैं, ये हरगिज़ उनको नहीं था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर घर बैठ लेते। ये वो 80 लोग जिनको यानी कि सब अब मुनाफिकों को और जितने भी सुस्ती दिखाने वाले थे सबको मुखातब करके अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। और इसकी तरफ से ये बेपरवाह होकर अपने अपने नफ्स की फ़िक्र में लग जाते, इसलिए कि ऐसा कभी ना होगा कि अल्लाह की राह में भूख प्यास और जिस्मानी मुशक्क़त की कोई तकलीफ़ वो झेलें, और मुनकरीन हक़ को जो राह नागवार है उस पर कोई कदम वो उठाएं, और किसी दुश्मन से अदावत हक़ का कोई इंतकाम वो लें, और इसके बदले इनके हक़ में एक अमल साले न लिखा जाएगा। यकीनन अल्लाह के यहाँ मुहसिनों का हक़ अल खिदमत मारा ही नहीं जाता, क्योंकि ये वो अल्लाह के बंदे हैं कि इनका तो कदम उठाना भी मुझे अच्छा लगता है। ये कहीं किसी यानी मुनकरीन हक़ के सामने को कदम उठाते हैं तो उसके बदले में मैं उनको उनके दर्जे बुलंद करता हूँ। और इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं कि प्यास भूख जो कुछ भी वो बर्दाश्त करते हैं, तो लेकिन वो सब के बदले में उनको अच्छे अजर दिए जाते हैं, और ऐसे ही मोहसिनीन के साथ मेरा मामला होता है। अल्लाह ताला हम सब को मोहसिनीन में से बनाए, क्योंकि इनके अच्छे कारनामे का सिला भी अल्लाह ताला इसी तरह ही इनको अता फरमाता है, क्योंकि ये इन्होंने बहुत खिदमत की दीन के मामले में। थोड़ा या बहुत कोई भी अगर खर्च उठा लाए तो उसकी भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उनकी लिख लेता हूँ। कोई थोड़ी सी भी मेहनत करे अल्लाह के रास्ते में तो उसका अजर मैं बहुत ज़्यादा इनको देता हूँ। और ये कुछ ज़रूरी न था कि अहले ईमान सारे के सारे ही निकल खड़े होते, मगर ऐसा क्यों ना हुआ कि इनकी आबादी के हर हिस्से में से कुछ लोग निकल कर आते, कि सारी बस्तियां ना खाली करके आते, कुछ आ जाते, लेकिन इन्होंने तो सब ने ही आप सल्लम की नाफरमानी पे ही जो है वो तुल गए थे, लिहाजा नाफरमानियाँ की। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कुछ ही आ जाते, ताकि पिछलों की भी ये होता है कुफारा, ये होता है फ़र्ज़ कफ़ाया, कि अगर कुछ लोग कर ले अच्छा काम तो दूसरों को भी की तरह से उनका हक अदा हो जाता है और उनके लिए वो कुफारा बन जाते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ये जो इन्होंने गैर मुसलमाना रवैया इख्तियार किया था तो उससे वो परहेज़ कर लेते तो इनके लिए कितना ही अच्छा होता। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कातिलुल्लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़ारि वलियजिदू फ़ीकुम ग़िल्ज़ा। ए लोगो जो ईमान लाए हो, जंग करो उन मुनकरीन हक़ से जो तुम्हारे पास हैं, और चाहिए कि वो तुम्हारे अंदर सख्ती पाएँ, और जान लो कि अल्लाह मुत्तकी के साथ है। जितने भी मुत्तकीन लोग होते हैं अल्लाह उनके साथ होता है। अल्लाह ताला हमें भी अपने मुत्तकीन लोगों में से बनाए और हमें इस हाल में मौत दे कि अल्लाह हमसे राज़ी हो। आमीन।